السلام علیکم ویورس، کیا حال چال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور سب سے پہلے آپ کو عید کی خوشیاں بہت بہت مبارک ہوں، اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے جو بھی ہم نے روزے رکھے ہیں اللہ پاک جو ہے اپنے برکات عالیہ میں قبول فرمائے، اور یہ عید کی خوشیاں ہمارے لیے نعمتوں والی رحمتوں والی خوشیاں بنائے۔ اور جناب ابھی ہو رہا ہے فجر کا ٹائم، اور انشاءاللہ ابھی ہم نماز پڑھ کے نکل رہے ہیں ایئرپورٹ کی طرف، اور ایئرپورٹ کیوں جا رہے ہیں وہ تو انشاءاللہ ہم آپ کو آگے جا کے بتاتے ہیں، اور انشاءاللہ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور اس خوشیوں میں بھی ہمارے ساتھ رہیں آپ۔ جزاک اللہ، چلتے ہیں آگے کی طرف۔ پھر بند کرو تو جناب پہنچ آئے فائنلی ہم ایئرپورٹ اپنے کزن کو چھوڑنے۔ اور ٹائم ہو رہا ہے صبح کے 6، لیکن پھر بھی بڑی رش ہے یہاں پر۔ تو یہ ہے اسلام آباد کا ایئرپورٹ اندر کا ویو، ماشاء اللہ بڑا صاف ستھرا بنایا ہوا۔ تو جناب ہم اس لیے آئے ہیں ایئرپورٹ کہ ہمارے شفیق بھائی جا رہے ہیں ماشاء اللہ سعودیہ، کون سی جگہ جا رہے ہیں شفیق بھائی؟ یہ جا رہے ہیں بھائی ماشاء اللہ ریاض۔ تو آپ سب ویور سے یہ اپیل کی جاتی ہے کہ دعاؤں میں بہت یاد رکھنا ہے کہ اللہ پاک ان کے جو ہے نا کامیاب کرے، اور زندگی اور صحت کے ساتھ اللہ پاک ان کو لے کے جائے خیر خیریت سے، اور خیر خیریت سے واپس بھی لے کے آئے۔ عامر بھائی ذرا تو جناب ہمارے شفیق بھائی چل پڑے اپنی منزل کی طرف، اللہ پاک انہیں کامیابی کرے دے، اور صحت یابی کے ساتھ اللہ پاک انہیں کامیاب کرے۔ جناب ہماری ہو گئی ابھی صبح، کیونکہ ایئرپورٹ سے آئے تھے تو ہم سو گئے تھے، بڑی سخت نیند آ رہی تھی، تو ابھی جو ہے نا 4:30 ہو رہے ہیں، تو اب جو ہے ہم جا رہے ہیں عید وغیرہ ملنے۔ سب سے پہلے جائیں گے اپنے چاچو کے گھر پہ، پھر اس کے بعد آگے، تو انشاءاللہ چلتے ہیں بھائی آگے۔ یہ ماشاءاللہ میرے پیارے سے بچے بھی تیار ہو گئے ہیں، میری دو گڑیا کیسی لگ رہی ہو، میرا بیٹا کیسا لگ رہا ہے، سب بتائیں کومنٹ میں، ہائے کرو۔ چلو آؤ چلیں، چلو۔ تو فائنلی جی ہم پہنچے اپنی پھپھو کے گھر پہ، یہ ہیں ہمارے کزن، اور یہ ہمارے پھپا، اور یہ ہماری بھانجی کی ہاتھوں کی بڑی پیاری سی خوبصورت سی بریانی۔ تو جناب فائنلی ہم الحمدللہ گھر پہنچ آئے، اور سونے کی تیاری ہو گئی، اور آج کا دن بس ایسے ہی گزرا۔ صبح گئے ایئرپورٹ، پھر آئے ملاقات وغیرہ کی، کبھی پھپھی کے گھر، کبھی چاچا کے گھر، بس ملاقات کرتے کرتے گھر آ گئے۔ ہمارا دن تو آج کا ایسے ہی گزرا ہے، اور آپ سب سنائیں آپ کا دن کیسا گزرا ہے۔ پھر کل ملتے ہیں نئے بلاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔